بسم الله الرحمن الرحيم. بات کرتے ہیں خواب کے اندر چاول کی تعبیر کے حوالے سے. اس خواب کی کئی قسمیں ہیں، جیسا کہ خواب کے اندر چاول دیکھنا، کسی کو دینا، کسی سے لینا، کچے دیکھنا، پکے دیکھنا، چاول خریدنا، بیچنا، چاول کی بریانی کھانا وغیرہ. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو 19 تعبیریں بتائیں گے جو کہ چاول کے ریلیٹڈ ہیں. چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. خواب کے اندر چاول دیکھنا، یہ فلاح پانے، خواہشات پوری ہونے، مال و دولت ملنے، جتنے زیادہ دیکھے اتنی ہی دولت پانے کی علامت ہے. خواب کے اندر کچے چاول دیکھنا، یہ تجارت، عہدہ اور کاروبار میں ترقی کی علامت ہے. خواب کے اندر چاولوں کا کھیت ہرا بھرا دیکھنا، یہ اولاد سے آرام پانے، آرام و راحت نصیب ہونے اور نعمت حاصل ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر چاولوں کا یعنی دھان کا کھیت پکا ہوا دیکھنا، یہ خوشحال ہونے، علم میں ترقی ہونے اور مال و دولت کی نشانی ہے. خواب کے اندر چاول یا دھان بونا، یہ عیش و آرام پانے، نیک زندگی جمع کرنے اور مال جمع کرنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر چاول پختہ کھانا، یہ حصول نعمت ہونے، خیر و برکت پانے اور دلی مراد حاصل ہونے کی نشانی ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر چاول دودھ دیکھے یا کھائے تو یہ دریا دلی ہونے، دولت ہاتھ آنے، تندرستی حاصل ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر چاول دہی کھانا، اگر دہی میٹھا ہے تو مال و دولت ملنے، سفر کرنے اور رنج و غم دور ہونے کی دلیل ہے، اور اگر دہی کھٹا ہے تو تکلیف اٹھانے، رنج و غم میں مبتلا ہونے اور سفر سے خالی گھر آنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر چاول کا پلاؤ کھانا، یہ دین میں کامل ہونے اور خوشی و مسرت حاصل ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر چاول کا زردہ کھانا، یہ کثرت سے دولت پانے، خوشحال ہونے اور راحت و مسرت ملنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر چاول کی بریانی کھانا، یہ نعمت و برکت پانے اور خوشی اور نصیب اچھا ہونے کی علامت ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر چاول پکاتا ہے تو یہ مال و دولت بے جا خرچ کرنے سے بچنے اور نفع پانے کی دلیل ہے. اگر کوئی خواب کے اندر چاول کو خریدے تو یہ نیکی اور فلاح پانے کی نشانی ہے. خواب کے اندر چاول کو بیچتا دیکھنا، یہ فائدہ حاصل ہونے اور رزق میں اضافے کی علامت ہے. خواب کے اندر چاولوں کو بانٹنا یا تقسیم کرنا، یہ راحت و خوشی ملنے، مال و دولت میں اضافہ ہونے اور بزرگی پانے کی علامت ہے. خواب کے اندر چاول کسی سے لیتا دیکھنا، یہ نعمت پانے اور کاروبار میں ترقی کی نشانی ہے. خواب کے اندر چاول کسی کو دیتا دیکھنا، یہ نعمت و برکت ملنے اور نیکی حاصل ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر چاول غریبوں کو، ضرورت مندوں کو، بچوں وغیرہ کو کھلاتے دیکھنا، یہ پرہیزگار ہونے، سعادت اور بزرگی پانے اور مصیبت سے نجات کی نشانی ہے اور سخی ہونے کی دلیل ہے. اگر آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہے اور آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں واٹس ایپ پر میسج کیجئے، واٹس ایپ نمبر سکرین پر شو ہو رہا ہوگا. آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے مکمل طور پر آگاہ کر دیا جائے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.